बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। असर हाज़िर में बहुत से लोगों का ख़्याल है दीन और साइंस ये दोनों अलग अलग मैदान हैं, इन दोनों में तत्बीक नहीं हो सकती। एक रूहानियत का अलम बरदार है और दूसरा मुकम्मल तौर पर मादी की तरफ जा रहा है। लिहाजा ये अलग अलग मैदान हैं, अलग अलग फील्ड हैं और इसमें बहुत ज़्यादा इख्तलाफ है। आज की वीडियो में और आने वाली मज़ीद वीडियो में हम आपको बताएंगे कि अल्लाह ताला की जो आखिरी किताब कुरान मजीद है, इसके अंदर बहुत से ऐसी चीज़ें हैं, बहुत से ऐसे साइंसी नुक्ते हैं जिसके बारे में आज की साइंस साबित कर चुकी है। और एक और अहम बात जिसकी तरफ मैं तवज्जो दूंगा वो ये कि कुरान मजीद जामिउल उलूम है, उलूम का मंबा है। हर इल्म कुरान मजीद से फूटता है। वैसे तो कुरान मजीद हमारी रूह की शफा के लिए आई है और इसका बेसिक मकसद यही है कि इंसान के नज़रियात को, सोच को दुरुस्त किया जाए। लेकिन कुरान मजीद में बहुत से ऐसे साइंसी बातें भी हैं जिनके बारे में हम आज आपको बताएंगे। तो आज सिर्फ हम इल्म फल्कियात को लेंगे जी, एस्ट्रोनॉमोलॉजी को लेंगे कि जिसके बारे में कुरान मजीद हमें बताता है कि बहुत से ऐसी चीज़ें हैं कि जो आज साबित हो चुकी हैं, लेकिन कुरान मजीद ने 14 सदियाँ पहले इस बारे में बता दिया था। तो सबसे पहली चीज़ जो मैं बयान करना चाहूँगा वो ये कि हमारी जो ये कहकशां है ये अपनी तख्लीक से कबल एक गैसी तोदे की सूरत में थी। यानी साइंसदान ये बात साबित कर चुके हैं कि जब ये कायनात बनी नहीं थी तो इससे पहले पूरी इस कायनात में गैस ही थी, गैसेस का मजमुआ था। तो कुरान मजीद में सूरह फुस्सिलत आयत नंबर 11 में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया सुम्मा इस्तवा इलल समाई व हिय दुखानुन, कि अल्लाह ताला आसमान की तरफ मुतवज्जह हुआ और वो दुखान था। यहाँ पर लफ्ज़ दुखान को देखिएगा कि दुखान का मतलब है धुआं, और दुखान उमूमी तौर पर गैस के मानों में भी इस्तेमाल होता है। तो आप ये कह सकते हैं कि कुरान मजीद हमें बता रहा है कि ये तो तख्लीक के कायनात से पहले ये जो पूरा एरिया था ये दुखान, गैसेस से और धुएं से बना हुआ था। फिर बिग बैंग थ्योरी तो आपने सुनी होगी, बहुत मशहूर है। तमाम साइंसदान इस बात पर इत्तफाक करते हैं कि कायनात से कबल ये जो पूरी यूनिवर्स थी ये एक बहुत बड़ी गेंद की मानीत एक चीज़ थी, गोल चीज़ थी। और फिर एक धमाका हुआ और उस धमाके के नतीजे में ये पूरी कायनात बन गई। तो अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में इस कायनात की इब्तिदा का जिक्र यूं किया है, अवलम यरल लज़ीना कफरू अन्ना समावाति वल अर्द कानता रतकन फफतकनाहुमा। सूरह अंबिया में है, क्या काफिरों ने नहीं देखा कि आसमान और ज़मीन बाहम मिले हुए थे, फिर हमने उन्हें जुदा कर दिया। गोया कुरान मजीद में वाज़ेह तौर पर बता दिया कि जो पूरी कायनात है ये एक मजमुआ था, एक गेंद की मानी का मजमुआ था। तो फिर अल्लाह ताला ने इसको अपनी कुन की ताकत से अलग कर दिया, फिर सितारे बन गए, फिर ज़मीन अलग हो गई, कहकशां बन गई, सूरज बन गया, ये सारी चीज़ उसके बाद बनी। ज़मीन अपनी साख्त में गोल है। ज़माने कदीम में लोग ये समझते थे कि ज़मीन चपटी है, फिर लोगों ने साबित किया कि नहीं जी ज़मीन गोल है। तो कुरान मजीद ये कहता है युकव्विरुल लैल अलन नहार व युकव्विरु अलन नहार अल लैल, सूरह ज़ुमर में है कि वो रात को दिन पर और दिन को रात पर लपेटता है। यहाँ पर लफ्ज़ जो युकव्विर इस्तेमाल हुआ है, युकव्विर उस चीज़ को कहते हैं कि जिस तरह कि एक फ़र्द पगड़ी को बांधता है तो
چونکہ کوئی بھی پگڑی جو ہوتی ہے وہ جو لپیٹی جاتی ہے وہ ہمیشہ گول چیز کے اوپر لپیٹی جاتی ہے. تو اس سے ایک چیز واضح ہو رہی ہے کہ زمین گول ہے. پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا سورہ نازیات میں وَالْأَرْضَ بَعْدَ ذَلِكَ دَحَّاهَا کہ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے زمین کو ہموار کر دیا. یہاں پر لفظ دحاہا استعمال ہوا. دحا دراصل شتر مرغ کے انڈے کو کہتے ہیں عربی زبان میں. تو اس سے بھی واضح ہو رہا ہے کہ جو زمین ہے وہ بیضوی شکل کی ہے, گول ہے. قدیم زمانے میں جی لوگ سمجھتے تھے کہ جو چاندنی ہے یہ چاند کی روشنی ہے اور جو سورج کی روشنی ہے وہ الگ ہے. تو اس پہ بڑی ایک ڈیبیٹ ہوتی تھی, لیکن بعد میں سائنسدانوں نے یہ بات ثابت کی کہ نہیں, چاند کی جو چاندنی ہے وہ اس کی اپنی روشنی نہیں ہے بلکہ وہ منعکس ہونے والی روشنی ہے, وہ سورج سے لیتی ہے. تو آیت کرام مجید میں دیکھتے ہیں جی سورہ فرقان میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا تبارک الذی جعل فی السماء بروجا وجعل فیہا سراجا وقمرا منیرا کہ پاک ہے وہ ذات کہ جس نے آسمان میں برج بنائے اور اس میں آفتاب بنایا اور منور مہتاب بھی. یہاں پر جو غور کرنے والی چیز ہے سراج اور منیر. سراج ایسی روشنی کو کہتے ہیں جس کی اپنی روشنی ہوتی ہے, اور منیر ایسی روشنی کو کہتے ہیں کہ جو دوسروں سے روشنی ادھار لیتا ہے. تو پورے قرآن مجید میں لفظ سراج جو صفت بتائی گئی ہے وہ سورج کی بتائی گئی ہے, اور جو منیر کی صفت بتائی گئی ہے وہ چاند کی بتائی گئی ہے. تو اس لحاظ سے قرآن مجید کے الفاظ خود واضح کر رہے ہیں کہ سورج کی اپنی روشنی ہے, جبکہ چاند کی روشنی جو ہے وہ منعکس ہونے والی ہے, وہ دھار ہے, وہ بارو کرتا ہے سورج سے. اچھا, قدیم زمانے میں جی سائنسدان یہ خیال کرتے تھے کہ یہ جو کائنات ہے اس میں جتنے بھی ایلیمنٹس ہیں یہ ساکت ہیں, کوئی ایک گھوم رہا ہے. پھر اس کے بعد سائنسدانوں نے ثابت کیا کہ نہیں جی, ہر ایک ایلیمنٹ جو ہے, ہر ایک جو کائنات کے اندر چیز موجود ہے وہ گھوم پھر رہی ہے, اپنے مدار میں گھوم رہی ہے. تو سورہ انبیاء میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَهُوَ الَّذِي خَلَقَ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ وَالشَّمْسَ وَالْقَمَرَ كُلٌّ فِي فَلَكٍ يَسْبَحُونَ کہ وہی اللہ ہے کہ جس نے رات و دن, سورج و چاند کو پیدا کیا ہے, ان میں سے ہر ایک اپنے اپنے مدار میں تیرتے پھرتے رہتے ہیں. یسبحون کا لفظ استعمال کیا گیا ہے. گویا کائنات کی جتنی بھی چیزیں ہیں, کائنات کے اندر جتنے بھی ایلیمنٹس موجود ہیں وہ سب کے سب اپنے اپنے مدار میں گھوم رہے ہیں. سورج اپنے مدار میں گھوم رہا ہے, چاند اپنے مدار میں گھوم رہا ہے, اور زمین اپنے مدار میں گھوم رہی ہے. سورج ایک روز بجھ جائے گا. یہ جو سورج ہے یہ دراصل ایک کیمیائی عمل ہے جس کے نتیجے میں یہ پوری روشنی ہم تک پہنچ رہی ہے. اور سائنسدان یہ کہتے ہیں کہ ایک وقت آئے گا کہ جب یہ سارا کیمیائی عمل ختم ہو جائے گا تو اس کے نتیجے میں یہ سورج کی روشنی ہے وہ ختم ہو جائے گی. تو اللہ تعالیٰ نے سورہ یاسین میں فرمایا وَالشَّمْسُ تَجْرِي لِمُسْتَقَرٍّ لَهَا سبحان اللہ ذَلِكَ تَقْدِيرُ الْعَزِيزِ الْعَلِيمِ کہ سورج کے لیے ایک مقرر وقت ہے کہ وہ چلتا رہے گا. مستقر ہے, مستقر کا مطلب ہے یعنی اس کا ایک مقام ہے, ایک جگہ ہے, وقت ہے, اس وقت تک وہ چلتا رہے گا. اور جو ہی اس کا وقت مقرر ختم ہو جائے گا, وہ وقت مقرر آ جائے گا, جگہ آ جائے گی, تو خود بخود یہ سورج ختم ہو جائے گا. پھر ایک اور بار آخری بات اس کی طرف ہم دیکھتے ہیں کہ سائنسدانوں کا اس بات پہ اتفاق ہے کہ کائنات روز بروز پھیلتی جا رہی ہے, کائنات کے اندر وسعت پیدا ہو رہی ہے, اور ایک ایکشن دوسرے کے ایکشن سے دور ہو رہی ہے. یہ تو آج مسلمہ حقیقت بن چکی ہے. تو اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا سورہ زاریات میں وَالسَّمَاءَ بَنَيْنَاهَا بِأَيْدٍ وَإِنَّا لَمُوسِعُونَ کہ آسمانوں کو ہم نے اپنے ہاتھوں سے بنایا ہے اور یقیناً ہم کشادگی کرنے والے ہیں. وہ قرآن میں پہلے بتا دیا کہ زمین پھیلنے والی ہے, یہ سورج پھیلنے والی ہے, یہ کیکشف پھیلنے والے ہے. لَمُوسِعُونَ ہم اس میں وسعت دے رہے ہیں, ہم اس کو مزید پھیلا رہے ہیں. تو معزز ناظرین, قرآن مجید جامع العلوم ہے جس میں بے شمار علوم موجود ہیں, سائنس کے حوالے سے بہت سی چیزیں ملتی ہیں. تو آج ہم علم فلکیات کے بارے میں دیکھا. انشاءاللہ اگلے سیشن میں
اگلی ویڈیو میں آپ کو ہم مزید قرآن مجید کے جو دیگر علوم ہیں اس بارے میں بتائیں گے. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے اس کو ضرور لائک کیجیے گا, اس کو شیئر کیجیے گا, اور اپنی اگر آپ رائے دینا چاہیں تو کمنٹس باکس میں ضرور اپنی رائے دیجیے گا. ہم اپنے رائے کے منتظر ہوں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.